بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک و اصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم آپ کے سامنے فیض الادب حصہ اول کا درس نمبر 18 شروع کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے آپ کی بارگاہ میں اس کے 17 سبق لیسن تفصیل کے ساتھ پیش کیے تھے. آج کا جو سبق ہے وہ سبق جو ہے اس کی ہیڈنگ ہے مفعول بہی بترکیب وصفی اشاری اور اضافی، یعنی جو مفعول بہی بنے گا وہ موصوف صفت سے مل کر کے بنے گا، یا جو ہے اس میں اشارہ اور مشار الیہ سے مل کر بنے گا، یا جو ہے مضاف اور مضاف الیہ سے مل کر کے بنے گا. سب سے پہلے کچھ مفرد الفاظ کو پیش کریں گے، پھر ان کا جملوں میں استعمال اور ترجمہ اور ترکیب پیش کریں گے، اور آخر میں جو ہے آپ کے سامنے اس سبق کے تحت تمرین پیش کریں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے مفرد الفاظ کو پڑھتے ہیں. الشجاع، الشجاع معنی ہوتا ہے بہادر. بہادر القریح، القریح معنی ہوتا ہے خالص پیور. الہندو کی یو، ہندو کی یو معنی ہوتا ہے ہندو. السمن معنی گھی، السمن معنی گھی. یکرہ، وہ ناپسند کرتا ہے یا ناپسند کرے گا. مضارع معروف، صیغہ واحد مذکر غائب، اور باب سمع یسمع سے. حرم، حرام کیا. حرم یحرم باب تفعیل سے، فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب، اس نے حرام کیا. اب یہاں پر جو ہے اس کے بعد آپ جملوں کا استعمال اور ان کے ساتھ ترجمہ اور ترکیب ہم آپ کی بارگاہ میں اس کی پیش کر رہے ہیں. سب سے پہلا جملہ ہے اقتلت الرجل الشجاع، کیا تم نے بہادر آدمی کو مار ڈالا. آ معنی کیا، اور قتلتا معنی قتل، قتل کیا. تا ضمیر اس کا جو ہے وہ فاعل ہے، یعنی واحد مذکر حاضر. قتلتا تم نے قتل کر دیا. الرجل معنی مرد، الشجاع معنی بہادر. یہاں پر جو مفعول بن رہا ہے وہ ترکیب وصفی کے اعتبار سے. اقتلت الرجل الشجاع، کیا تم نے بہادر آدمی کو مار ڈالا. آ حرف حمزہ استفہام. قتلتا فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر حاضر، اس میں تا ضمیر بارز مرفوع فاعل. الرجل موصوف، الشجاع صفت موصوف اپنی صفت سے مل کر مفعول بھی ہوا. قتلتا فعل کا فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. تو یہ فعلیہ اس لیے ہوگا کیوں چونکہ اس میں فعل سے شروع ہو رہا ہے، اور انشائیہ اس لیے ہوگا کیونکہ یہاں پر جو ہے حمزہ استفہام موجود ہے اور سوالیہ ہے، اس لیے انشاء ہوگا. لیکن یہ جو ہے اس حمزہ استفہام کو اس میں شروع میں کہہ کر کے بس چھوڑ دیا جائے گا، اور جملوں میں اس کو استعمال ملانے کی صورت میں سے نہیں جوڑا جائے گا. تو آ حمزہ استفہام، قتلتا فعل، تا فاعل، الرجل موصوف، الشجاع صفت موصوف صفت سے مل کر مفعول بھی، قتلتا فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. دوسرا جملہ ہے شربت الماء الحمیمہ، شربت میں نے پیا، الماء میں نے پانی، الحمیم میں نے گرم. یہاں پر بھی جو ہے موصوف صفت سے مل کر کے مفعول ہے، میں نے گرم پانی پیا. شربت فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر حاضر، اس میں واحد متکلم، اس میں تو تا ضمیر بارز مرفوع فاعل. الماء موصوف، الحمیم صفت موصوف صفت سے مل کر کے مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہاں الحمیم کو صفت مشبہ کہہ کر، ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے صفت ہوئی. الماء موصوف کی موصوف اپنی صفت سے مل کر مفعول بھی، اس طرح سے بھی ترکیب کر سکتے ہیں. تیسرا جملہ ہے الرجال اکل السمن القریحہ،
یہاں پر بھی جو ہے وہ یہاں پر موصوف صفت سے مل کر کے مفعول بن رہا ہے، یعنی مبتدا تو مفرد ہے لیکن خبر وہ پورا جملہ بن رہا ہے۔ الرجال معنی مرد، اکلو معنی کھایا انہوں نے، السمن معنی گھی، القریح معنی خالص۔ الرجال اکلو السمن القریح، لوگوں نے خالص گھی کھایا۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ یہاں پر الرجال مبتدا ہے اور اکلو فعل ماضی معروف سے جمع مذکر غائب اور واو ضمیر بارد اس کا فاعل۔ السمن موصوف، القریح صفت، موصوف صفت سے مل کر کے مفعول بہ اکلو فعل کا، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر، الرجال مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ یہاں پر دیکھیں کہ یہاں اکلو فعل جمع استعمال ہوا کیونکہ اس کے اندر جو ضمیر ہے وہ اپنے ما قبل کی طرف لوٹے گی اور ما قبل میں چونکہ جمع ہے اس لیے فعل کو جمع لایا گیا۔ جب فاعل اس میں ضمیر ہو تو مرجع کے مطابق آیا کرتا ہے۔ لوگوں نے خالص گھی کھایا۔ الناس یشربون لبن الشاتی، الناس معنی لوگ، یشربون پیتے ہیں، لبن معنی دون، الشات معنی بکری۔ الناس یشربون لبن الشاتی، لوگ بکری کا دودھ پیتے ہیں۔ الناس مبتدا، یشربون فعل مضارع معروف سے صیغہ جمع مذکر غائب، اس میں واو ضمیر بارز اس کا فاعل، اور لبن مضاف اور شاتی مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر کے مفعول بہ ہوا۔ یشربون فعل کا، یشربون فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر، الناس مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ آگے ہے رأیتُ ہندو کیئن، میں نے ایک ہندو کو دیکھا۔ رأیتُ فعل ماضی معروف صیغہ واحد متکلم، اس میں تا ضمیر بارز اس کا فاعل، اور ہندو کیئن مفعول بہ، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ اب اس کے بعد جو ہے الحنادک لا یأکلون لحم البقرۃ، ہندو گائے کا گوشت نہیں کھاتے ہیں۔ الحنادق یہ ہندو کی جمع ہے، ہندو کی، اور ہندو کی، اور لا یأکلون نہیں کھاتے ہیں لحم گوشت، البقرہ گائے کا۔ الحنادق لا یأکلون لحم البقرۃ، ہندو گائے کا گوشت نہیں کھاتے ہیں۔ الحنادق مبتدا، لا یأکلون فعل مضارع منفی معروف صیغہ جمع مذکر غائب اور واو ضمیر بارد اس کا فاعل، لحم مضاف، البقرۃ مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بہ، لا یأکلون فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کے خبر، الحنادق مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ آگے حرم اللہ لحم الخنزیر، حرم معنی حرام فرم کر دیا، اللہ اللہ نے، لحم معنی گوشت، خنزیر معنی خنزیر کا۔ حرم اللہ لحم الخنزیر، اللہ نے خنزیر کا گوشت حرام فرما دیا۔ حرم فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب، کلمہ جلالت اس کا فاعل، لحم مضاف، خنزیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بہ، حرم فعل کا، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں دو جملے پہلے دیے تھے وہ خبر، تین جملے دیے تھے جس میں جو تھا وہ مفعول موصوف صفت کی صورت میں تھا، یہاں پر مضاف مضاف الیہ کی صورت میں ہے مفعول، اور یہاں پر بھی مضاف مضاف الیہ کی صورت میں ہے، اور یہاں پر بھی مضاف اور مضاف الیہ کی صورت میں ہے۔ تو اس طرح سے مختلف طریقے سے یہاں پر آپ کے سامنے جملے پیش کریں گے جس میں مفعول بھی مفرد بھی ہوگا، جیسے یہاں مفرد ہے۔ آگے ہے زید لا یلبس سروالا وسیخا، زید لا یلبس نہیں پہنتا ہے، سروالا معنی پیجامہ، وسیخا معنی گندا۔ زید لا یلبس سروالا وسیخا، زید گندا پیجامہ نہیں پہنتا ہے۔ زید مبتدا، لا یلبس فعل مضارع منفی معروف صیغہ واحد مذکر غائب اور ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، سروالا موصوف اور وسیخا اس کی صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر کے مفعول بہ ہوا، لا یلبس فعل کا، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر، زید مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ اور وسیخن کو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں، یہ صفت مشبہ ہے، اس میں ہوا ضمیر فاعل ہو کر کے پھر موصوف کی صفت بنے گی۔
الصبی شربا حاضل ماں، الصبی معنی بچے نے، شربا پیا، حاضل ماں حاضل معنی یہ، الماء معنی پانی، الصبی شربا حاضل ماں بچے نے یہ پانی پیا یا اس پانی کو پیا، الصبی معنی الصبی مبتدا، شربا فعل ماضی معروف، صیغہ واحد مذکر غائب، ہوا ضمیر پوشیدہ اس کا فاعل، ھذا معنی ھذا اسم اشارہ، الماء مشار الیہ اسم اشارہ مشار الیہ سے مل کر مفعول بھی، شربا فعل کا، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر، خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ دیکھیں فعل کا جو تعلق ہوتا ہے وہ یا تو فعل یعنی ظرف یا مفعول کا تعلق ہوتا ہے وہ بھی فعل سے جڑتا ہے، یا ظرف ہوتا ہے جار مجرور اس کا متعلق تعلق بھی فعل یا شبہ فعل سے ہوا کرتا ہے۔ یہاں پر بھی دیکھیں آپ، شربا فعل واحد مذکر لایا گیا کیونکہ اس کا جو ماقبل میں ہے وہ الصبی مذکر ہے اور واحد ہے۔ آگے ضربت ھذین الولدین، ضربت میں نے مارا ھذین ان دو الولدین لڑکوں کو، یہاں پر جو مفعول ہے وہ جو ہے مفعول حالت نسبی میں، چونکہ تثنیہ ہے، ھذین بھی تثنیہ ھذا کا، ھذانے کا، اور ولدین والا ولدانے کا تثنیہ ہے، اور تثنیہ کا اعراب حالت نسبی جری میں یا ما قبل مفتو کے ساتھ ہوتا ہے، جیسے کہ آپ یہاں دیکھیں یا ہے اور ما قبل ان کے فتح ہے۔ ضربت میں نے مارا ھذین الولدین ان دونوں لڑکوں کو، ضربت فعل ماضی معروف صیغہ واحد متکلم، تو تا ضمیر بارز فاعل، ھذین اسم اشارہ، الولدین مشار الیہ اسم اشارہ مشار الیہ سے مل کر مفعول بھی، ضربت فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ آگے ہے اتعلم اللغۃ العربیہ، اتعلم اللغۃ العربیہ میں عربی زبان سیکھتا ہوں، اتعلم میں سیکھتا ہوں، اللغۃ من زبان، العربیہ من عربی، اتعلم اللغۃ العربیہ میں عربی زبان سیکھتا ہوں، اتعلم فعل مضارع معروف صیغہ واحد متکلم، اور اس میں انا ضمیر پوشیدہ فاعل، فعل مضارع کے جو تین صیغے ہوتے ہیں، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم جمع متکلم، ان تین صیغوں کے اندر ضمیر وجوباً پوشیدہ ہوا کرتی ہے، تو انا ضمیر پوشیدہ فاعل، اللغۃ موصوف، العربیہ صفت، موصوف صفت سے مل کر مفعول بھی، اتعلم فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ آگے عارف اخا بکرن، عارف معنی تو پہچان، اخا بکرن بکر کے بھائی کو، عارف اخا بکرن تم بکر کے بھائی کو پہچانو، عارف فعل امر، انتا پوشیدہ فعل امر، فعل یہاں پر عارف فعل امر ہے، اور اگر اس کو بعض کتابوں میں فعل مضارع کی صورت پیدا کی گئی ہے تو وہاں عارف پڑھیں گے، تو عارف میں بکر کے بھائی کو پہچانتا ہوں، تو دونوں صورتیں اختیار کر سکتے ہیں، اگر اس کو مفعول اگر امر پڑھیں گے تو یہاں ترکیب یہ کریں گے، عارف فعل امر، انتا پوشیدہ فاعل، اخا مضاف، بکرن مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی، عارف فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا۔ اور اس کو متکلم کا صیغہ پڑھیں تو اس کا عارف فعل مضارع معروف صیغہ واحد متکلم، انا ضمیر پوشیدہ فاعل، اخا مضاف، بکرن مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی، اور فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، یعنی امر پڑھنے کی صورت میں انشائیہ ہوگا اور دوسری صورت میں پھر خبریہ ہوگا۔ آگے علامہ زید ھذا اللسانہ، علامہ نے سکھایا زید، زید نے ھذا اللسانہ اس زبان کو، علامہ زید ھذا اللسانہ زید نے اس زبان کو سکھایا، علامہ فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب، زید اس کا فاعل، ھذا اسم اشارہ، اللسانہ مشار الیہ اسم اشارہ مشار الیہ سے مل کر مفعول بھی، علامہ فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ آگے ہے یقرئ ابو خالد ابا زید، یقرئ پڑھاتا ہے ابو خالد، خالد کا والد، ابا زید ابو زید کو، اگر اس کا ہم معنی یہ کریں ابو زید کو، ابو خالد یعنی خالد کے والد زید کے ابو زید کو پڑھاتے ہیں، اور اگر یہاں ابا باپ کے معنی میں لیں تو ہوگا یقرئ ابا خالد ابا زید، خالد کے والد جو ہے زید کے باپ کو پڑھاتے ہیں، اور اگر اس کو کسی کا نام ہی ہو تب ایسی صورت میں اس کو ہم یوں کریں گے کہ خالد کے والد ابو زید کو پڑھاتے ہیں، تو لیکن بہتر یہ ہے کہ زید کے والد کو پڑھاتے ہیں،
یقرؤ فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب اور ابو مضاف خالد مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل اور ابا مضاف زید مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہاں پر جو ہے ابو یہ واو کی صورت میں اور یہاں جو ہے ابا الف کی صورت میں. تو یہ چونکہ اسماء ستہ مکبرہ میں سے ہیں اور اسماء ستہ مکبرہ کا اعراب حالت رفع میں واو کے ساتھ ہوتا ہے جسے آپ دیکھیں اور حالت نصبی میں الف کے ساتھ ہوتا ہے جسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ابا ہے اور حال مفعول جو ہے حالت نصبی میں ہوتا ہے مفعول منصوب ہوتا ہے. آگے ضربا امو بکرن اخا امرن ضربا معنی مارا امو معنی چچا بکرن بکر کے چچا نے اخا امرن امر کے بھائی کو ضربا امو بکرن اخا امرن امر کے چچا نے امر اب بکر کے چچا نے امر کے بھائی کو مارا. ضربا فعل ماضی معروف صیغا واحد مذکر غائب امو مضاف بکرن مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر ضربا کا فاعل اخا مضاف امرن مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر کے مفعول بھی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اس کے بعد ہے اخو زید یشرب الماء الباردہ اخو زید زید کا بھائی یشرب معنی پیتا ہے الماء الباردہ ٹھنڈا پانی یخو زید یشرب الماء الباردہ زید کا بھائی ٹھنڈا پانی پیتا ہے. اخو زید مرکب اضافی ہو کر مبتدا یشرب فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل الماء موصوف الباردہ صفت موصو اپنی صفت سے مل کر مفعول بھی یشرب و فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. آگے یکرہ ظلمال بکرن یکرہ معنی ناپسند کرتا ظلمال مال والا بکرن بکر کو یکرہ ظلمال بکرن مالدار بکر کو ناپسند کرتا یکرہ فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب اور زو معنی مضاف المال معنی مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل اور بکرن مفعول بھی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آگے اعظم ذل علمی یہاں زو تھا یہاں زا ہے کیونکہ یہاں پہلے یہاں حالت رفی میں تھا اور یہاں حالت نصبی میں ہے. یہ بھی اسماء ستہ میں سے زو زا زی اعظم میں تعظیم کرتا ہوں ذل علمی علم والے کی اعظم فعل مضارع معروف صیغہ واحد متکلم انا ضمیر پوشیدہ فاعل زا اس مضاف العلمی مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی اعظم فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آگے عبد الرسول یعلم اللغۃ العربیہ عبدالرسول یعلم جانتا ہے اللغۃ الاردیہ اردو زبان جانتا ہے. عبدالرسول مبتدا مرکب اضافی ہو کر یعلم فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل اللغۃ موصوف الاردیہ صفت موصوف اپنی صفت سے مل کر کے مفعول بھی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. بعض کتابوں میں اردیہ کی جگہ عربیہ لکھا ہوا ہے عبدالرسول یعلم اللغۃ العربیہ تو وہاں ترجمہ ہوگا کہ عبدالرسول عربی زبان جانتا ہے. الکفار یکذبون آیات القرآنی کفار یکذبون جھٹلاتے ہیں آیت القرآنی قرآن کی آیتوں کو. الکفار مبتدا یکذبون فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر واو ضمیر بارز فاعل آیاتی مضاف القرآنی مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی الکفار مبتدا اپنی اور یکذبو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کے خبر الکفار مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. یہ سبق جو تھا ہمارا سبق نمبر 18 یہ مکمل ہو گیا. اب اس کے بعد آئیے ہم آپ کے سامنے تمرین ٹیبل کی صورت میں پیش کرتے ہیں. سبق نمبر 18 کی آپ کے سامنے ہم تمرین پیش کر رہے ہیں. ایک صورت میں ایک طرف آپ کی جو ہے اردو رہے گی اور دوسری طرف اس کی عربی پیش کر رہے ہیں. سب سے پہلا جملہ ہے کیا تم نے ابو الحسن کو دیکھا آ منے کیا ارائیت آ رائیتا کیا تم نے دیکھا ابو الحسن کو ارائیتا ابو الحسن میں عربی زبان سکھاتا ہوں. علمہ یعلم منے سکھانا
اعلم اللغۃ العربیتا، اعلم اللغۃ العربیتا۔ زید نے ایک بہادر مرد کو مار ڈالا، قتل معنی مار ڈالا، زید معنی زید، رجل معنی مرد، شجاعن معنی بہادر۔ قتل زید رجلا شجاعا، زید نے ایک بہادر مرد کو مار ڈالا۔ آگے، ہندو گائے کا دودھ پیتے ہیں، الحنادق من ہندو، یشربون پیتے ہیں، لبن من دودھ، البقرہ من گائے کا، الحنادق یشربون لبن البقرتی۔ آگے، میں میلے کپڑے سے نفرت کرتا ہوں، اکرہ من ناپسند کرتا ہوں، نفرت کرتا ہوں، صوبن من کپڑا، اور وسیخن من گندا میلا، اکرہ صوبن وسیخن۔ میں اس تختی کو دھوں گا، اغسل معنی اغسل، یغسل معنی دھوں گا، حاضہ معنی اس، لوحہ معنی تختی، اغسل حاضہ لوحہ۔ ہم نے زید کے بھائی کو مارا، ضربنا ہم نے مارا، اخا معنی بھائی، زید زید کے، ضربنا اخا زید، ہم نے زید کے بھائی کو مارا۔ آگے، خالد نے، خالد کے بکر نے، خالد کے باپ نے بکر کو تعلیم دی، علامہ معنی تعلیم دی، سکھایا، ابو خالد، خالد کے والد نے بکرن بکر کو، علامہ ابو خالد بکرن۔ آگے، میں نے دو لڑکیوں کو پڑھایا، اقرا اقرا تو، اقرا میں نے یقری میں نے پڑھانا، اقرا تو میں نے پڑھایا، ہاتین البنتینی، ہاتینی اس میں اشارہ تثنیہ کی صورت میں ہے، اور یہاں پر اقرأت ہاتین البنتینی، ہاتینی ہو گیا یہ، ہاذہ کا ہاتان حالت رفیع میں، اور ہاتین حالت نسبی و جری میں۔ زید کا باپ خالد کا ہم نام ہے، ابو معنی باپ، زیدن زید کا باپ، ابو زیدن سمیو خالدن، ابو زیدن سمیو خالدن، خالد کا ہم نام ہے۔ قرآن کی دو صورتیں پڑھی گئیں، قریات پڑھی گئیں، صورت القرآنی، صورتان تھا، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، قریات صورت القرآنی۔ ہند شہر کے دو ہندو مسلمان ہوئے، اسلم و اسلام لائے، ہندو کیا، ہندو کیا، ہندو کیا تثنیہ ہندوکن کی، ہندو کیا البلدتی، اشر اسلم ہندو کی البلدتی۔ یہ سڑک پختہ کی گئی، عبد عبد یعبد معنی پختہ کی گئی، اور حاضہ او عبد عبد معنی پختہ کی گئی، حاضہ معنی یہ، اشارو معنی سڑک، عبد حاضہ اشارو، یہ سڑک پختہ کی گئی۔ تو اس طرح سے جو آج کا ہمارا سبق تھا، لیسن نمبر 16-18 جو ہے، تمرین کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں فیض الادب کا پیش کیا گیا۔ آج کا سلسلہ آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیں، کوئی کمی تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل درس نظامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ ہمارے چینل سے جتنے لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں، اور ان کو آج ہم ایک گزارش آپ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں کہ جو بھی ہمارے یوٹیوب دیکھتے ہوں گے چینل، تو ہمارا چونکہ اس طرح سے پڑھانے کا جو سلسلہ ہے، وہ ہمیں جہاں تک معلوم ہوتا ہے کہ اس میں زیادہ فائدہ اتنا نہیں ہوتا جتنا کہ ایک ویڈیو کی شکل میں طلبا کو پڑھانے میں فائدہ ہوتا ہے۔ تو جو لوگ بھی ہماری اس ویڈیو کو دیکھیں آخر تک، تو ہمارے اس میسج کو پھیلائیں کہ ہم جو چاہتے ہیں کہ اس کو ایک بڑے پیمانے پر ویڈیو کی شکل میں ساری کتب کو ترتیب وار اور پریکٹیکل طور پر باقاعدہ درس نظامی کو لانے کے لیے، اس کے لیے بڑے وسائل کی ضرورت ہے۔ اور تو جو مخیر حضرات اس میں تعاون کے اگر حقدار ہوں، کرنا چاہیں، تو وہ ہمارے چینل میں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور دوسروں کو بھی اس کے لیے مشورہ دے سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام جو ہے فی سبیل اللہ ہی ہے۔ تو آپ بھی اگر اس میں کسی طرح کا حصہ لیں گے، تو آپ کو بھی پھر جب تک یہ چلتا رہے گا، اس نیک کام میں آپ کو برابر کا ثواب ملتا رہے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائیں۔